बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बेटा आज हम सबक नंबर 15 इंसान और उसका माहौल पढ़ेंगे। हम देखेंगे कि इंसान पर माहौल जो है कैसे असरअंदाज होता है। इसमें सबसे बड़ी जो चीज़ है जो असरअंदाज होती है वो है आलूदगी। आलूदगी कई किस्म की होती है, मसलन ज़मीनी आलूदगी, आबी आलूदगी, फ़ज़ाई आलूदगी। तो बेटा आज का जो हमारा सबक है इसमें भी हम आलूदगी के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह वो इंसान और उसके माहौल पर असरअंदाज होती है। इंसान सदियों से ज़मीन पर ज़िंदगी गुजार रहा है। सदियों से मतलब कई 100 सालों से वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से मुतासर भी होता है और इसे मुतासर भी करता है। मुतासर का मतलब होता है असर कबूल करना। ज़मीन के साथ इंसान का रिश्ता इसी दोस्ताना फ़ज़ा का अक्कास है, यानी ज़मीन के साथ जो इंसान का रिश्ता है वो इसी दोस्ती वाले रिश्ते का आईना दार है। अक्कास का मतलब होता है आईना दार, जो इंसानी ज़िंदगी को नित नए रंगों में ढालने और उसके हुस्न और ख़ूबसूरती में इजाफे का बायस बनती है। अब नित नए का मतलब होता है जदीद, ढालने का मतलब होता है बदलने और बायस का मतलब होता है वजह। ज़मीन के साथ इंसान की वाबस्तगी बड़ी पुरानी है। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि इंसान का जो ज़मीन के साथ रिश्ता है वो बहुत ही पुराना है, ताल्लुक़ बहुत पुराना है। वो अपने इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर होकर ज़िंदगी की खूबसूरतियों को हासिल नहीं कर सकता और ना ही माहौल की इंसान से वाबस्तगी का मतलब बेटा क्या है, ताल्लुक़ के बगैर माहौल का हुस्न जमाल बरकरार रह सकता है। हुस्न जमाल का मतलब होता है खूबसूरती। इंसान और ज़मीन लाज़िम मलज़ूम है, यानी इंसान और ज़मीन जो है वो एक दूसरे के लिए बहुत ही अहम है, बहुत ज़रूरी हैं। एक के बगैर दूसरे का तसव्वुर मुमकिन नहीं। तसव्वुर का मतलब होता है ख्याल। जदीद दौर साइंसी ईजादात का दौर है। दौर का मतलब होता है बेटा ज़माना, यानी जदीद जो ज़माना है वो साइंसी ईजादात का ज़माना है। जिस कदर ईजादात पिछली एक आध सदी के ज़माने में हुई, इतनी ईजादात पिछली तमाम सदियों में मिलकर भी नहीं हुई। साइंसी ईजादात ने जहाँ इंसानी ज़िंदगी पर मस्बत मतलब अच्छे असरात मुरतब किए हैं, वहीं इसके मनफी असरात से इनकार भी मुमकिन नहीं। यानी साइंस के जहाँ मस्बत असरात हैं वहाँ उसके बुरे असरात भी हैं। साइंसी तरक्की की बदौलत सनत व हरफत के मैदान में बेपनाह इनकलाब पैदा हुआ है। बेपनाह इनकलाब पैदा हुआ है मतलब बहुत ज़्यादा तब्दीली आई है। इस इनकलाब और तरक्की की बदौलत हमारी ज़िंदगी बहुत सी बुनियादी सहूलतों से आशना हुई मतलब उसके बारे में उसे इल्म हासिल हुआ। मिसाल के तौर पर हफ्तों और महीनों में किया जाने वाला सफ़र दिनों और घंटों में होने लगा। काम के मेयार और मिकदार में इजाफा हुआ। इंसानी सहूलत को बरकरार की हज़ारहा अशिया का मतलब होता है बहुत सी अशिया या चीज़ें जिनकी बदौलत इंसानी ज़िंदगी बुनियादी सहूलतों से हमकनार हुई, यानी हम जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वो इंसान को हासिल हुई। लेकिन इसके साथ साथ साइंसी इजादात ने कितनी ही ऐसी बातों को जन्म दिया है, यानी कितनी ही ऐसी बातें पैदा हुई हैं जो इंसानी ज़िंदगी पर मनफी असरात मरतब करती हैं। सनती तरक्की ने हमारे लिए नित नए मसाइल का इजाफ़ा किया है। नित नए मतलब वो से जदीद किस्म के मसाइल का इजाफ़ा किया है। इन मसाइल में एक अहम और बुनियादी आलूदगी का है। आलूदगी हमारे माहौल को खामोशी से दीमक की तरह चाट रही है, यानी वो कीड़ा जो कि लकड़ी को खा जाता है, इसी तरह आलूदगी हमारे माहौल पर असरअंदाज हो रही है। ये ज़मीन, पानी और हवा को ज़रर रसा बना रही है मतलब इसको नुकसानदेह हमारे लिए बना रही है, जिसकी वजह से नई नई बीमारियां इंसानी ज़िंदगी को अपने घेरे में ले रही हैं। आलूदगी पूरी दुनिया का बहुत बड़ा मसला है। ये मसला रोज़ बरोज़ ख़तरनाक सूरत इख्तियार करता जा रहा है, जिसकी वजह से इंसान को संगीन ख़तरात का सामना है। संगीन का मतलब होता है शदीद किस्म के, सख्त। ज़मीन, पानी और हवा अल्लाह ताला की बड़ी नेमतें हैं, लेकिन जदीद सनती तरक्की और साइंसी इनकलाब ने इन नेमतों को खालिस नहीं रहने दिया। कारखानों और फैक्ट्रियों में से निकलने वाले फाजिल जहरीले मादे पानी और हवा को आलूदा कर रहे हैं मतलब उन्हें गंदा कर रहे हैं। इस वजह से इंसानी ज़िंदगी को अजीब व गरीब मसाइल का सामना है। फैक्ट्री और कारखानों का आलूदा मीन गंदा पानी, मट्टी और ज़ेर ज़मीन मतलब होता है ज़मीन के नीचे पानी को बुरी तरह मुतासिर कर रहा है। इस वजह से आज हैज़ा, टाइफाइड, यरकान, असहाल और कई तरह की दूसरी बीमारियां आम हैं।
صنعتی علاقوں کے زہریلے مادے، صنعتی علاقے یعنی وہ علاقے جہاں پہ کارخانے اور فیکٹریاں وغیرہ موجود ہوتے ہیں، اس کے زہریلے مادے زمین پر بکھر کر مٹی کی قوت نمو کو اپنے زہریلے پن کی وجہ سے بنجر بنا رہے ہیں۔ قوت نمو کا مطلب ہوتا ہے اگنے کی صلاحیت، یعنی زمین میں جو فصلیں اگنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے، ان مادوں کی وجہ سے وہ زمین جو ہے وہ بنجر بن رہی ہے۔ بنجر زمین ایسی زمین کو کہتے ہیں جس پہ کوئی فصل وغیرہ نہ اگ سکے۔ سونا اگلنے والی زمین سیم تھور اور بنجر پن کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ اب سیم بولتے ہیں زمینی پانی کا سطح کے اوپر آ جانا، اور تھور مختلف نمکیات کا سطح زمین پر جم جانا، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے نہ صرف ہماری زمین کی زرخیزی میں فرق آ رہا ہے، مطلب زرخیزی کیا ہے کہ ہماری جو زمین میں جو طاقت ہے فصلیں اگانے کی وہ ختم ہو رہی ہے، بلکہ ہماری فصلوں کے معیار اور مقدار میں بھی کمی واقع ہو رہی ہے۔ فیکٹری اور کارخانوں سے نکلتا ہوا دھواں ہماری فضا کو آلودہ کر رہا ہے۔ اسی طرح دھواں چھوڑتی گاڑیاں فضائی آلودگی میں اضافے کا سبب بن رہی ہیں۔ سبب کا مطلب ہوتا ہے وجہ۔ خالص ہوا میں زہریلی ہوا کی آمیزش کا مطلب بیٹا ہوتا ہے ملاوٹ، یعنی خالص ہوا میں زہریلی ہوا کی ملاوٹ سے فضائی پاکیزگی اور خالص پن میں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے۔ بگاڑ کا مطلب ہوتا ہے خرابی، جو براہ راست انسانی زندگی سے وابستہ ہے، یعنی جو انسانی زندگی سے منسلک ہے۔ یوں انسان پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں اور کئی قسم کی بیماریاں مثلا دمہ، کینسر اور دل کے عوارض عام ہیں، یعنی اس کی وجہ سے کئی قسم کی بیماریاں جو پیدا ہو رہی ہیں۔ ان بیماریوں میں کون سی بیماریاں بتائی جا رہی ہیں؟ مثلا دمہ، کینسر اور دل کے عوارض کا مطلب ہوتا ہے بیماریاں۔ شور اعصابی نظام کو بری طرح متاثر کرتا ہے۔ شور کی آلودگی غیر ضروری اور بے ہنگم آوازوں سے پیدا ہوتی ہے، یعنی شور کی آلودگی کیسے پیدا ہوتی ہے؟ غیر ضروری یعنی جو ہمارے لیے ضروری نہیں ہے، اور بے ترتیب جو آوازیں ہوتی ہیں، بے ہنگم کا مطلب ہوتا ہے بے ترتیب آوازوں سے پیدا ہوتی ہیں۔ یہ ہمارے اعصاب، ذہن اور جسم پر انتہائی برے اثرات مرتب کرتی ہے، یعنی برے اثرات ڈالتی ہے۔ شور کی آلودگی سے انسانوں میں بردباری، متانت اور تحمل کی قوت ختم ہو جاتی ہے، یعنی برداشت، سنجیدگی اور صبر کی قوت ختم ہو جاتی ہے، اور کئی طرح کے نفسیاتی عوارض یعنی ذہنی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ قوت سماعت ہوتا ہے سننے کی قوت، اور قوت مدافعت ہوتا ہے دفاع کی قوت میں کمی واقع ہو جاتی ہے، جو نفسیاتی بیماریوں کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر، چڑچڑے پن اور دل کی بیماریوں کا موجب ہیں، مطلب وجہ ہیں۔ یہ آلودگیاں انسانی زندگی کے لیے مضر ہیں، مطلب یہ جو آلودگیاں ہیں یہ انسانی زندگی کے لیے نقصان دہ ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھیں تاکہ ہمارے ارد گرد تیزی سے بڑھتی ہوئی ان آلودگیوں پر قابو پایا جا سکے۔ فیکٹریوں اور کارخانوں سے نکلنے والے زہریلے پانی اور فالتو مادوں کو ختم کرنے کا مناسب انتظام کرنا چاہیے، تاکہ یہ نقصان دہ مادے پھیل کر ہماری زمین کو برباد نہ کریں، مطلب اسے خراب نہ کریں۔ اسی طرح زہریلے پانی کو آبی ذخائر سے نہیں ملنے دینے چاہیے، یعنی جو زہریلا پانی ہوتا ہے اس کو جو ہمارے پانی کے دوسرے صاف جو ذخائر ہیں ان میں شامل انہیں نہیں کرنا چاہیے، تاکہ وہ اس نعمت کو خراب نہ کر سکیں۔ ان آلودگیوں پر قابو پانے کے لیے ہمیں مؤثر تدابیر اختیار کرنی چاہیے، یعنی بہتر طریقے جو اختیار کرنے چاہیے۔ معاشرے کے تمام طبقوں یعنی تمام گروہوں میں ان کا شعور پیدا ہونا چاہیے، یعنی آلودگی سے متعلق سمجھ سوچ انسان میں ہونی چاہیے، تاکہ لوگ اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے مثبت کردار ادا کر سکیں۔ جی بیٹا، آج ہم نے سبق نمبر 15 انسان اور اس کا ماحول اس کی ریڈنگ کی ہے اور مشکل الفاظ کے معنی کیے ہیں۔ یہ بیٹا آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنے ہیں۔ ابھی میں نے جو ریڈنگ کی ہے اس میں مشکل الفاظ ایک دفعہ دوبارہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ بیٹا دیکھیں، صدی 100 سال کا عرصہ، متاثر ہونا، اثر قبول کرنا، عکاس، آئینہ دار، نت نئے، جدید، ڈھالنے، بدلنے، باعث، وجہ، وابستگی، تعلق، حسن و جمال، خوبصورتی، لازم ملزوم، ایک دوسرے کے لیے ضروری، ہم کنار،
اس کا مطلب ہوتا ہے ہم آغوش یا بغل گیر ہونا۔ جنم دیا، پیدا کیا، منفی اثرات، برے اثرات، مرتب کرنے والا، ترتیب دینے والا۔ آلودگی، گندگی، ضرر رساں، نقصان دہ، سنگین، سخت یا بھاری۔ انقلاب، تبدیلی، حاصل کرنا، پانا۔ قوت نمو، اگنے کی صلاحیت، بنجر پن، ناقابل کاشت ہو جانا، زرخیزی، فصل وغیرہ اگانے کی صلاحیت، معیار، اندازہ، بے ہنگم، بے ترتیب، عوارض، بیماریاں، بگاڑ، خرابی۔ قوت سماعت، سننے کی صلاحیت، قوت مدافعت، بیماریوں سے لڑنے کی طاقت، آمیزش، ملاوٹ، سیم، زمینی پانی کا سطح پر آ جانا، تھور، مختلف نمکیات کا سطح زمین پر جم جانا، مضر، نقصان دہ، برباد، تباہ، آبی ذخائر، پانی کے ذخیرے، مؤثر، اثر کرنے والا۔ جی بیٹا یہ ہم نے ریڈنگ کی ہے پلس مشکل الفاظ کے معنی کی بیٹا آپ نے اچھی طریقے سے یاد کرنے ہیں سبق نمبر 15 کے۔ اللہ حافظ۔